अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। हजरत उमैर बिन वाहब रजी अल्लाह अन्हु खुद तो मैदान बदर से जान बचाकर वापस लौट आए, लेकिन उनके बेटे को मुसलमानों ने गिरफ्तार कर लिया। हजरत उमैर को इस बात का खतरा था कि मुसलमान उनके नौजवान बेटे को बाप के जुर्म की पादिश में सख्त तरीन सजा सुनाएंगे, क्योंकि उसका बाप आप अलैहिस्सलाम और आपके असहाब को दर्दनाक तकालीफ पहुंचाता रहा है। एक दिन सुबह के वक्त हजरत उमैर मस्जिद हराम में तवाफ काबा और हरम से बरकत हासिल करने के लिए आए। वहां क्या देखते हैं कि सफ़वान बिन उमैया हतीम के एक जानिब में बैठा हुआ है। उसके पास आकर कहने लगे, आए आकाए कुरैश, सुबह बखैर। सफ़वान ने भी जवाबन कहा, अबू वाहब सुबह बखैर, आए बैठकर कुछ बातें करें, आपस में बातें करने से वक्त खूब गुजरेगा। हजरत उमैर सफ़वान बिन उमैया के बिल्कुल सामने बैठ गए। दोनों आपस में मार्का बदर और उसमें होने वाले अजीम नुकसानात याद करने लगे और उन कैदियों के नाम शुमार करने लगे जिन्हें मुजाहिदीन इस्लाम ने गिरफ्तार कर लिया था। और वो सरदारान कुरैश को याद करके आंसू बहाने लगे जिनकी गर्दनें मुसलमानों की तलवारों ने उड़ा दी थी और कलीब की कुएं में उनकी लाशों को फेंक दिया था। सफ़वान बिन उमैया ने एक लंबी सांस ली और कहा, बाखुदा अब उनके बाद जिंदा रहने में कोई मजा नहीं। हजरत उमैर ने कहा, बाखुदा आपने बिल्कुल सच कहा। फिर थोड़ी देर खामोश रहा, फिर कहने लगा, रब्बे काबा की कसम, अगर मैं मकरूज और बाल बच्चों वाला ना होता तो मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अभी जाकर कत्ल कर देता। फिर आहिस्ता से कहने लगा, मेरा बेटा उनके कब्जे में है, इसलिए मेरा वहां जाना किसी को शक शुबा पैदा नहीं करेगा, क्योंकि कैदियों के वर्षा की मदीना मुनव्वरा में आमद और रफ्त का सिलसिला जारी है। सफ़वान बिन उमैया ने उमैर बिन वाहब की इस बात को गनीमत समझा और सोचा कि यह मौका हाथ से न जाने दिया जाए। उसकी तरफ हमातन मुतवज्जे होकर कहने लगा, उमैर आप इस बात की परवाह न करें, तेरा जितना भी कर्ज है मैं खुद अदा करूंगा। मैं तेरे अहले अयाल की जिम्मेदारी भी कबूल करता हूँ। मेरे पास इतना वाफिर मिकदार में माल मौजूद है जिससे उनकी जिंदगी खुशगवार गुजरेगी। ये पेशकश सुनकर उमैर बोले, इस बात को सिगाए राज में रखें और किसी को ना बताएं। सफ़वान ने कहा, तुम भी ये बात किसी को ना बताना। हजरत उमैर बिन वाहब जब मस्जिद हराम से उठा तो उस वक्त आप अलैहिस्सलाम के खिलाफ गज़ व गज़ब की आग उसके सीने में भड़क रही थी। उमैर बिन वाहब ने घर आकर बीवी को हुक्म दिया कि मेरी तलवार तेज करो और उसे जहर की पान दो। फिर अपनी सवारी तलब की तो उसे तैयार करके उनके सामने लाया गया। ये सवार होकर अपने मिशन की तकमील के लिए गैज़ व गज़ब का तूफान अपने सीने में छुपाए हुए मदीना की तरफ चल पड़ा। उमैर बिन वाहब ने मदीना मुनव्वरा पहुंचकर आप अलैहिस्सलाम की तलाश शुरू कर दी। बिला आखिर मस्जिद नबवी के करीब अपनी सवारी से उतरा और मस्जिद की तरफ चल दिया। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु चंद सहाबा इकराम रिजवानुल्लाहि अजमाइन के साथ मस्जिद नबवी के दरवाजे के करीब बैठे हुए थे। आपस में जंग बदर में कत्ल होने वाले और गिरफ्तार होने वाले कुरैशियों के मुतल्लिक गुफ्तगू फरमा रहे थे और वो इस मंजर को भी याद कर रहे थे कि जो अल्लाह ताला के फजल व करम से मुहाजिरीन अंसार ने मैदान बदर में जो बहादुरी के जौहर दिखाए और अल्लाह ताला ने उनकी मदद फरमाकर इन्हें इज्जत बख्शी और उनके दुश्मन को तबाह बर्बाद और जलील और रुस्वा किया। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने उमैर बिन वाहब को देखा कि वो अपनी सवारी से उतरकर गले में तलवार लटकाए मस्जिद की तरफ चला आ रहा है। ये घबरा कर उठे और फरमाया, ये दुश्मन खुदा उमैर बिन वाहब है, खुदा की कसम ये किसी बुरे इरादे से आया है। उसी ने मक्का में मुशरिकीन को हमारे खिलाफ भड़काया था। बदर से पहले ये हमारे खिलाफ जासूसी करता रहा है। फिर अपने साथियों से फरमाया, फौरन उठो और आप अलैहिस्सलाम के इर्द गिर्द घेरा बना लो और होशियार रहो कि कहीं ये मकार धोखा ना दे जाए। ये कहकर हजरत उमर आप अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे और अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये दुश्मन खुदा उमैर बिन वाहब गले में तलवार लटकाए आपकी तरफ आ रहा है। मेरे ख्याल में उसका इरादा अच्छा नहीं, ये किसी शरारत की गर्ज से आया है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, उसे मेरे पास ले आओ। हजरत फरूक आजम रजी अल्लाह अन्हु उमैर बिन वाहब को आपके पास ले आए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उसे इस हालत में देखा तो हजरत उमर से फरमाया, इसे छोड़ दो। तो उन्होंने छोड़ दिया। आपने फरमाया, उमर जरा पीछे हट जाओ। वो थोड़ा सा पीछे हट गए। फिर उमैर बिन वाहब की तरफ मुतवज्जो होकर फरमाया, उमैर करीब आ जाओ।
وہ قریب ہو گیا، عرض کی صبح بخیر۔ یہ زمانہ جاہلیت میں عربوں کا سلام تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمیر، اللہ تعالیٰ نے ہمیں تم سے بہتر سلام کا طریقہ بتا کر ہمیں عزت بخشی ہے۔ ہم السلام علیکم کہتے ہیں اور یہ اہل جنت کا سلام ہے۔ عمیر نے کہا، آپ کا سلام ہمارے سلام سے کوئی زیادہ مختلف تو نہیں، لیکن آپ اپنے مشن میں نئے ہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، عمیر کیسے آئے ہو؟ عرض کی، میں اپنا قیدی چھڑانے آیا ہوں جو آپ کے قبضے میں ہے، برائے مہربانی اسے چھوڑ کر مجھ پر احسان فرمائیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، تیری گردن میں یہ تلوار کیوں لٹک رہی ہے؟ اس نے عرض کی، اللہ نے اس تلوار کا منہ نکارا کر دیا، کیا آپ نے بدر کے دن ہمارے پاس کچھ رہنے بھی دیا ہے؟ آپ نے ارشاد فرمایا، عمیر سچ بولو، کیسے آئے ہو؟ اس نے عرض کی، میں تو اسی گھر سے آیا ہوں جو میں پہلے آپ کی خدمت میں پیش کر چکا ہوں۔ آپ نے فرمایا، تم اور صفوان بن امیہ حتیم کے پاس بیٹھے صلیب کنووں میں پھینکی گئی لاشوں کے متعلق باتیں کر رہے تھے۔ پھر تم نے یہ کہا کہ اگر میں مقروض اور بال بچوں والا نہ ہوتا تو یقیناً محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی مہم کے لیے نکل پڑتا۔ پھر صفوان بن امیہ نے تیرے تمام قرضے اور بال بچوں کی کفالت کی اس شرط پر ذمہ داری قبول کی کہ تو مجھے قتل کر دے، لیکن اللہ تعالیٰ تیرے اور اس گھنونے منصوبے کے درمیان حائل ہو گیا۔ عمیر رضی اللہ عنہ یہ سن کر حیران رہ گئے، پھر تھوڑی دیر سوچنے کے بعد پکار اٹھے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ پھر اس نے عرض کی، یا رسول اللہ، جب آپ ہمیں آسمانی خبریں بتلایا کرتے تھے تو ہم انہیں تسلیم نہیں کرتے تھے۔ ہمارا یہ خیال تھا کہ آپ پر کوئی وحی نازل نہیں ہوتی، لیکن صفوان بن امیہ اور میرے درمیان ہونے والی گفتگو کا ہمارے علاوہ کسی کو علم نہ تھا۔ خدا کی قسم، اب مجھے یہ یقین ہو گیا ہے کہ یہ خبر اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا میں شکر گزار ہوں کہ وہ مجھے آپ کے پاس لے آیا تاکہ مجھے اسلام کی دولت نصیب ہو۔ حضرت عمیر بن وہب رضی اللہ عنہ تو اسلامی تعلیمات سے مستفید ہو رہے تھے اور اپنے دل کو نور ایمان سے منور کر رہے تھے، اور اپنی زندگی کے ان خوشگوار ایام میں مکہ اور اہل مکہ کو بالکل بھول چکے تھے۔ ادھر صفوان بن امیہ بڑی بے چینی سے منتظر تھا اور پر امید تھا کہ کوئی خوشخبری ملے گی۔ جب بھی وہ کسی مجلس کے پاس سے گزرتا تو برملا کہتا کہ قریشیوں خوش ہو جاؤ، تمہیں عن قریب ایک ایسی خبر ملنے والی ہے جو واقعہ بدر کی تمام تکلیفات کو بھلا دے گی۔ پھر صفوان بن امیہ کے لیے انتظار کی گھڑیاں طویل تر ہوتی چلی گئیں۔ اس کے دل میں آہستہ آہستہ بے چینی سرایت کرنے لگی۔ وہ اس قدر اضطراب میں مبتلا ہو کر پہلو بدلنے لگا جیسا کہ انگاروں پر لیٹا ہوا وہ مدینہ منورہ سے آنے والے ہر مسافر سے پوچھتا کہ عمیر کہاں ہے، لیکن کوئی شخص بھی اسے تسلی بخش جواب نہ دیتا۔ لیکن ایک مسافر نے اسے یہ بات بتا دی کہ حضرت عمیر رضی اللہ عنہ تو مسلمان ہو گئے ہیں۔ یہ خبر اس پر بجلی بن کر گری، کیونکہ اسے پختہ یقین تھا کہ عمیر مسلمان نہیں ہو سکتا خواہ ساری دنیا مسلمان ہو جائے۔ حضرت عمیر بن وہب رضی اللہ عنہ مدینہ منورہ میں بڑی محنت سے دینی تعلیم حاصل کرتے رہے اور قرآن مجید کا کچھ حصہ بھی زبانی یاد کیا۔ انہوں نے ایک دن آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت اقدس میں حاضر ہو کر عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اپنی زندگی کے قیمتی ایام اسلام کو صفحہ ہستی سے مٹانے کے لیے صرف کر دیے۔ جو بھی اسلام قبول کرتا میں اسے طرح طرح کی تکلیفیں پہنچاتا۔ اب میری یہ دلی تمنا ہے کہ آپ مجھے مکہ معظمہ جانے کی اجازت عنایت فرمائیں تاکہ میں قریش کو دین اسلام قبول کرنے کی دعوت دے دوں۔ اگر وہ میری بات تسلیم کر لیں تو بہتر، ورنہ میں انہیں اس طرح دردناک اذیت دوں گا جس طرح کہ آپ کے صحابہ کو اذیت دیا کرتا تھا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں اجازت دے دی۔ آپ اپنے دل میں بڑے ارمان لے کر مکہ معظمہ پہنچے اور سیدھے صفوان بن امیہ کے گھر تشریف لائے اور ارشاد فرمایا، ہے صفوان، تم ایک عقل مند سردار ہو، بھلا یہ تو بتاؤ کہ جن پتھر کی تم جو نہ عبادت کرتے ہو، پوجا کرتے ہو، ان کے نام پر قربانی دیتے ہو، کیا تمہاری عقل تسلیم کرتی ہے کہ یہ تمہیں کوئی نفع یا نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ سن لو، میں اس بات کا اقرار کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں، عبادت کے لائق نہیں، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں۔ حضرت عمیر بن وہب رضی اللہ عنہ بڑی جانشینی دلیری سے اہل مکہ کو دین کی دعوت دینے کے لیے دن رات مصروف ہو گئے۔
بہت سے لوگوں نے ان سے متاثر ہو کر اسلام قبول کر لیا۔ اللہ سبحانہ و تعالی حضرت عمیر بن وہب رضی اللہ عنہ کو اجر عظیم عطا فرمائے اور ان کی مرکز پر مسلسل اپنی رحمتیں نازل فرمائے۔ اللہ تعالی حضرت عمیر رضی اللہ عنہ سے راضی اور حضرت عمیر اللہ تعالی سے راضی۔